پکارا ان کو جو مشکل میں تو امداد ملی، علی کے در سے جو مانگا تو ہر مراد ملی، پکارا ان کو جو مشکل میں تو امداد ملی، لیا جناب علی، لیا جناب علی عشق صحابہ رکھ کر، لیا جناب علی ایسے نہیں، لیا جناب علی عشق صحابہ رکھ کر، مجھے صدیق فاروق پکارا ان کو جو مشکل میں تو امداد ملی۔ مزہ آیا شیر سنے؟ میں بہت اوپر کی بات کر رہا ہوں، ہم چاہتے ہیں کہ یار میں، جی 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 ٹھیک ہے، دیکھیں میں عرض کر عرض میرے سنے، میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ میں اگر ابھی کچھ ایسا شعر پڑھوں کہ مجھے پیر صاحب داد دیں، وہ تو دے ہی رہے ہیں، وہ تو کرم نوازی فرمائے رہے ہیں، میں کہوں کہ یار کوئی ایسی ان کی فرمائش پڑھ دوں یا مجھے داد دے۔ ابھی جس طرح انجم بھائی کہہ رہے ہیں کہ وہ ہم تم تھا نانا نانا کریں جناب، ہم آپ کو داد دیں گے، تو میں اس داد کی بات نہیں، یہ دنیاوی داد ہے ساری، لیکن میں پیر صاحب بات کر رہا ہوں بہت اوپر کی، جس دروازے پہ صدیق اکبر کھڑے ہوں گے اور علی سے پیار کرنے والا جب اس دروازے سے گزرے گا ہی نہیں تو کیسے جنت میں جائے گا۔ تو میں یہ عقیدہ لے کے پورے میڈیا پہ گھوما، میں نے کہا کہ اگر علی سے پیار کرنا ہے تو ان تینوں سے پیار کرو گے تو علی کی محبت مکمل ہوگی، اگر ان تینوں کا بغض رکھو گے تو علی بھی محبت کو قبول نہیں کریں گے۔ اس لیے آپ یہ شعر سنیں، اگر مزہ آئے تو سبحان اللہ، بلکہ مولا علی کا نعرہ لگائیے گا اس کے شعر کے آخر میں، علی کے در سے جو مانگا تو امداد ملی، واہ واہ واہ، علی کے در سے جو مانگا تو ہر مراد ملی، پکارا ان کو جو مشکل میں تو امداد ملی، لیا جو نام علی، لیا جو نام علی عشق صحابہ رکھ کر، لیا جو نام علی عشق صحابہ رکھ کر، مجھے صدیق فاروق عثمان سے بھی داد ملی، مولا علی، مولا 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 من کر تو مولا فہذا علی محفل میں نہیں پڑھتا، آج کسی اور کی گراؤنڈ میں کھیل رہا ہوں، بس یہ محبت ہے پیر صاحب کی طرف سے، اپریسیشن ہے، اور یہ علی بھائی کی محبت ہے، آپ سب کا پیار ہے۔ مولا علی، مولا بغیر حب علی مدعا نہیں ملتا، عبادتوں کا بھی ہرگز صلہ نہیں ملتا،